زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے جنین و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے جنین و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے دہن میں زباں تمہارے لیے بدن میں ہے جان تمہارے لیے ہمارے یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے جنین و جنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے کلیم و نجی مسیح و صفی خلیل و رضی رسول و نبی عتیق و وسیع غنی تنا کی زبان تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے جنین و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے تمہاری چمک تمہاری تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے جنین و جنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے یہ شمس و قمر یہ شام و سحر یہ حکم روان تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے جنین و جنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے عطا سبب برب جہاں تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے جنین و مکان تمہارے لیے جنین و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے خلیل و نجی مسیح و سبھی سے کہیں بھی بنی یہ بے خبری کے خلق پھری کہاں سے کہاں تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے جنین و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے اشارے سے چاند چیر دیا چھپے ہوئے خواب کا پھیر دیا گئے
تاب و تمام تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے جنین و جنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے سبا وہ چلے کہ باغ پھلے تمہارے لیے لوا کے تلے تنا میں کھلے ہماری زبان تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے جنین و جنا تمہارے لیے بنے دو جہاں Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is Sheikh Nurjan. Thank you for watching the video that you're watching. Inshallah, if you're happy with the content and happy with these programs, please support the button below, the programs that we have for our orphanage repairs, our water well, give the gift of life, our mobile food vans. We have now 5 vans, Vancouver, Chicago, Los Angeles, Pakistan. Many programs that reach thousands of people and rescue foods and give those supplies to people in need. Your support is greatly appreciated. Also, be so kind as to leave loving comments and please share the stream. Every bit counts. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.